अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 सवाल हैं और उनके जवाब मैं इस वीडियो के अंदर आपको देने के लिए जा रहा हूँ। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है और मुहर्रम के ताल्लुक से है। अगर आप इस वीडियो को देखना शुरू कर दी हैं तो एंड तक देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपके इल्म में इजाफा होगा और बहुत सारी मालूमात आपको हासिल होगी। आइएगा, वो 3 सवाल कौन कौन से हैं। पहला सवाल यह है कि मुहर्रम के महीने में, ये मुहर्रमुल हराम का महीना है, मुहर्रम शरीफ का महीना है, इस महीने में बहुत सारे लोगों के कमेंट आए कि हज़रत पहली तारीख से लेकर के 10 तारीख तक अंडा, मछली, मुर्गा वगैरह खाना पकाना ये कैसा है। क्योंकि बहुत सारे लोग इसे मना करते हैं और बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई खा सकते हैं, इसका सही मसला क्या है। और दूसरा सवाल ये है कि मुहर्रम के महीने में घर के अंदर जो मकड़ी का जाला होता है उसे हम साफ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और तीसरा सवाल ये है कि मुहर्रम के महीने में बहुत सारे लोग गिरगटों को, छिपकलियों को मारते हैं और बहुत सारे लोग मना करते हैं कि भाई मुहर्रम के महीने में नहीं मारना चाहिए। तो ये 3 सवाल हैं और इन तीनों सवालों के जवाब मैं एक एक करके इस वीडियो के अंदर देने के लिए जा रहा हूं। आप बड़ी तवज्जो से इसे समाअत करें। देखिएगा, पहला सवाल कि मुहर्रम शरीफ के महीने में पहली तारीख से लेकर 10 तारीख तक मछली, अंडा, मुर्गा वगैरह, गोश्त वगैरह घर में पकाना और उसे खाना ये जायज़ है या नहीं। तो देखिएगा, सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, चाहे वो मुहर्रम का महीना हो, साल के 12 महीनों में से किसी भी दिन, कोई सा भी दिन हो, कोई सी भी रात हो, जो चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए हलाल रखी हैं वो सारी चीज़ें खाना बिल्कुल जायज़ है। सारी चीज़ें, चाहे वो मुहर्रम का महीना हो या रमज़ान के महीने में जब रोज़ा रखते हैं लोग दिन में, और जब इफ्तार होती है, इफ्तार के बाद जब लोग खाते हैं तो जिनका उनका जो भी दिल चाहे वो खा सकते हैं, जो चीज़ें अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए हलाल की हैं। अब जैसे मान लीजिएगा शराब है और जो हराम जानवर हैं उनका गोश्त हमारे लिए हराम रखा है, ठीक है, तो ये चीज़ें ना ही किसी महीने में खा सकते हैं और ना ही यूं समझिएगा हमारे लिए हलाल है। जो चीज़ें हराम हैं वो हराम है हमारे लिए और जो हलाल है उसे आप किसी भी दिन आप खा सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको ये बता दूं, बहुत सारे लोग ये कहते हैं भाई शनिचर के दिन यानी हफ्ते के दिन मछली नहीं खाना चाहिए। क्यों? एक मतलब कौमे बनी इसराइल में शनिचर के दिन यानी हफ्ते के दिन मछलियों का शिकार करना मना था। शिकार करना मना था, वो भी कौमे बनी इसराइल में, हमारी कौम में नहीं, ठीक है। कौमे बनी इसराइल में हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार करना मना था, मछली खाना मना नहीं था, ठीक है। लेकिन वो उनकी कौम की बात थी। हमारे यहाँ पर मछली का शिकार करना भी जायज़ है, मछली खा भी सकते हैं, शिकार भी कर सकते हैं और मछली घर में बना भी सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है। अब आइएगा, दूसरा सवाल ये है कि अगर घर के अंदर मकड़ी का जाला कहीं भी लगा हो तो उसे साफ कर सकते हैं या नहीं कर सकते। क्योंकि अवामुन नास के अंदर बहुत सारी औरतें, जब घर के अंदर मकड़ी का जाला लगा होता है ना, तो औरतें मना करती नहीं, मुहर्रम का महीना है, साफ मत करिएगा, साफ नहीं करते हैं। तो क्या मुहर्रम शरीफ के महीने में मकड़ी का जाला साफ कर सकते हैं या नहीं। मुहर्रम शरीफ के महीने में एक ने कमेंट किया था कि हजरत मुहर्रम के महीने में साग हम खा सकते हैं या नहीं। कैसे कैसे मतलब लोगों के जहन के अंदर ये मतलब बातें आ जाती हैं कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। लेकिन जो शरीयत ने हुक्म दिया है ना, वो बातें लोगों को याद नहीं रहती हैं और खुराफात जो रहती है और औरतों की जो बातें होती है ना, वो बहुत मशहूर हो जाती हैं। तो देखिएगा, मुहर्रम शरीफ के महीने में आप मकड़ी का जाला भी साफ कर सकते हैं। और दूसरी बात, घर के अंदर चाहे वो चने का साग हो, पालक का साग हो, मेथी का साग हो, जिस चीज़ की सब्जी आप बनाना चाहें, पालक, मेथी, साग बनाना चाहे आप बना सकते हैं, इसमें कोई भी हरज नहीं है, ठीक है। अब रहा मसला ये, जैसे मैंने आपसे कहा था कि तीसरा सवाल ये है कि मुहर्रम के महीने में बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा गिरगट, छिपकली वगैरह मारते हैं, तो इसके ताल्लुक से क्या हुक्म है। तो और बहुत सारे लोग जो हैं
بہت سارے عورتیں وغیرہ گھر میں چھپکلی وغیرہ ہو تو اسے مارنے سے منع کرتی کہ نہیں، یہ محرم کا مہینہ ہے، اس میں آپ کو چھپکلی وغیرہ گرگٹ وغیرہ نہیں مارنا ہے۔ تو آئیے گا حدیث پاک مسلم شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو چاہے وہ گرگٹ وغیرہ ہو، چھپکلی ہو، اسے چھوٹا فاسق کہا گیا ہے، اسے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چھوٹا فاسق کہا ہے، اور چھپکلی کو اس کو مارنے کا حکم بھی دیا ہے۔ دیکھیے گا ایک بات آپ کو میں بتا دوں، ناحق کسی بھی جانور کو نہیں مار سکتے، کسی بھی جانور کو ناحق نہیں مارنا چاہیے، لیکن ہاں جو موذی جانور ہیں، جو تکلیف دینے کا سبب ہیں یا آپ کے لیے تکلیف کا باعث بن سکتے ہیں، آپ کو ان سے خطرہ ہے، تو آپ موذی جانوروں کو مارنے کی اجازت دی ہے۔ اب جیسے چھپکلی کے بارے میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص چھپکلی کو ایک ضرب میں، پہلی ضرب میں مارے گا تو اسے 100 نیکیاں ملیں گی، اور اگر کوئی دوسری ضرب میں مارے گا تو اس سے کم، تیسری ضرب میں مارے گا تو اس سے کم، مطلب پہلے بار میں ہی اگر مار دی تو 100 نیکیاں، دوسرے بار میں ماری تو اس سے کم نیکیاں ملیں گی، تیسرے بار میں ماری تو اس سے کم نیکیاں ملیں گی۔ اب آئیے گا یہاں پر ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں، کیوں مارنے کا حکم دیا ہے؟ اس لیے آپ کہیں گے یار چھپکلی تو بہت سیدھا جانور ہوتی ہے اور کسی کو نہ کاٹتے نہ کچھ۔ دیکھیے گا ایک بات میں آپ کو بتا دوں، علماء کرام اور فقہاء کرام نے اس کے تعلق سے لکھا ہے، جیسے کہ حدیث پاک کی تشریح کی، کہ چھپکلی کے اندر اتنا زہر ہوتا نا، اگر وہ چاہے تو یوں سمجھیے گا کہ اس کا ایک ذرا ساری بھی جو اس کے اوپر جو کھال ہوتی ہے نا، کھال اس کے اوپر، چھپکلی کے اوپر اگر چھپکلی کسی کو کاٹ لے تو اس کا کانٹا بچ سکتا ہے، اس کا کانٹا بچ جاتا ہے، اور اگر چھپکلی دودھ میں، پانی میں، کھانے میں گر جائے اور اس کے اندر اس کی کھال چھٹ جائے، گل جائے، تو پھر چاہے وہ 100 لوگ ہوں، اگر اس میں سے کوئی دودھ ذرا سارا پی لے نا تو 100 لوگوں کو مارنے کے لیے کافی ہے۔ 100 لوگوں کے لیے، مان لیجیے گا آدھا کلو دودھ تھا، اس میں چھپکلی گر گئی، رات بھر گری رہی، اور ایسے ہی وہ دھوکے میں کسی نے پی لیا، بعد میں دیکھا کہ یار اس کے اندر تو چھپکلی تھی، تو وہ چھپکلی کی جو اسکین ہوتی ہے نا، اس کے اسکین کے اندر اتنا بھیانک، اتنا خطرناک زہر ہوتا ہے کہ گھر کے اندر اگر 100 لوگ بھی ہیں نا تو 100 کو مارنے کے لیے وہ زہر کافی ہوتا ہے۔ اب یہ بات آتی ہے، دیکھیے گا اس لیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے گھر کے اندر اگر چھپکلی آپ کو دکھائی دے تو فوراً سے پہلے مارنے کا حکم دیا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ گھر کے اندر دیکھیے کھانے پینے کے برتن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑے بہت اگھڑے رہ جاتے ہیں، ہے نا، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ چھپکلی اس کے اندر گر جائے اور اسی کے اندر اس کا زہر پھیل جائے تو بہت سارے لوگوں کی موتیں ہو سکتی ہیں، جان جانے کا خطرہ ہے۔ تو یہ موذی جانور ہے، اس لیے اسے مارنے کا حکم دیا ہے۔ اب ایک بات میں آپ کو یہ بتا دوں، جنگلوں کے اندر گرگٹ وغیرہ ہوتے ہیں نا، تو اس کو بھی مارنے کا حکم دیا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ بھی اسی کی نسل میں سے ہے۔ اب یہاں پر ایک بات میں آپ کو اور بتا دیتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جیسے مان لیجیے گا سانپ ہے، بچھو ہے، چھپکلی ہے، گرگٹ ہے، اور جتنے بھی موذی جانور ہیں جن سے آپ کو تکلیف، مطلب جو آپ کو کاٹ سکتے ہیں، تکلیف دے سکتے ہیں، ایسے جانوروں کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مارنے کا حکم دیا ہے۔ اب جیسے مان لیجیے آپ مسجد میں گئے اور مسجد میں کوئی چھپکلی وغیرہ آپ کو نظر آئی تو آپ سوچ رہے ہیں لاؤ اس کو مار دیں، تو پھر وہاں پر آپ کو حکمت عملی سے کام لینا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ نے کسی بھی چیز سے چھپکلی کو دیوار کے اوپر مارا تو اس میں سے بھی خون نکلتا ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا خون مسجد کی دیوار پر لگ جائے تو اس کو پھر دھلنا ضروری ہوگا۔ تو اس حکمت سے آپ کو مارنا ہے کہ اس کو باہر لے جائیں یا پھر اس کو پکڑ لیا جائے، کسی چیز میں پھانس لیا جائے اس سے آپ، تاکہ مسجد کی دیوار گندی نہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اب اگر آپ کے گھر کے اندر چھپکلیاں ہیں، مکڑی کا جالا ہے، اگر یہ ساری چیزیں ہیں تو انہیں مار سکتے ہیں۔ مکڑی کا جالا بھی محرم کے مہینے میں صاف کر سکتے ہیں، اور ساگ، مچھلی وغیرہ یہ سب بالکل پکانا جائز ہے، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ تو جیسے کہ ہمارے اسلامی بھائی اور اسلامی بہنوں کی طرف سے کچھ کمنٹ آئے تھے، ان کا میں نے ریپلائی کر دیا ہے۔ پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی سوال ہو محرم کے مہینے میں کسی بھی چیز کو لے کر کے، تو آپ نیچے ویڈیو کے جائیے گا، کمنٹ میں لکھیے گا، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے سوال پر کوئی نہ کوئی ویڈیو بنا دی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔